स्मॉग के बादल छटके, शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। दुकानों, शॉपिंग मॉल्स, होटल्स के औकात पर पाबंदी खत्म। दुकानें, शॉपिंग मॉल्स मामूल के मुताबिक खुलेंगे। हुक्म का फौरी इतलाक होगा। पाबंदी एयर क्वालिटी इंडेक्स में कमी के पेश नज़र वापस ली गई है। डीजी माहौलियात डॉक्टर इमरान हामिद ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फिजाई आलूदगी का ग्राफ नीचे आ गया। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में चौथे नंबर पर आ गया। 7 से 8 दिसंबर के दरमियाने दर्जे की बारिश मुतवक्के। हैवी ट्रैफिक आज से इतवार तक दाखिला बंद। शहर में 41 इंसदाद स्मोक स्क्वाड्स भी तश्कील। दाखिली और खारजी रास्तों पर नाके लगा दिए गए। प्लास्टिक आलूदगी इंसानी सेहत के लिए संगीन खतरा करार। प्लास्टिक प्रोड्यूसर सप्लायर्स की रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करने का फैसला। डाटा एक जगह इकट्ठा किया जाएगा। एंटी प्लास्टिक स्क्वाड प्लास्टिक थैलों पर पाबंदी के लिए मुतहरिक। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब के मुताबिक महकमे तहफ़्फ़ुज़ माहौल ने 9 प्लास्टिक फैक्ट्रियों को नोटिस जारी कर दिए हैं। चेयरमैन पीसीबी की कामयाब हिकमत अमली। भारत ने चैंपियंस ट्रॉफी पर पाकिस्तान के सामने घुटने टेक दिए। भारत ने पाकिस्तान का नए फार्मूले का मुतालबा तस्लीम कर लिया। भारतीय मैचेस पीसीबी के फार्मूले पर होंगे। भारत अपने मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगा। मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान भी अगले 3 साल तक भारत में शेड्यूल मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगा। सार्फिन के लिए फ्री सोलर पैनल स्कीम की लॉन्चिंग। वज़ीर आला मरियम नवाज ने स्कीम का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। सार्फिन आज से अप्लाई कर सकते हैं। वज़ीर आला ने कहा कि फ्री सोलर पैनल स्कीम का मकसद आवाम को महंगी बिजली से मुस्तकिल रिलीफ है। माहाना 200 यूनिट तक सिर्फ सर्फ करने वाले सार्फिन को सोलर सिस्टम मुफ्त दिया जाएगा। महकमे खजाना ने अपनी छत अपना घर के लिए 2 अरब 70 करोड़ रुपए जारी कर दिए। एमरजेंसी सर्विस को सैलाब का साजो सामान मुरम्मत कराने के लिए 2 करोड़ 66 लाख रुपए मुंतकिल। शहर के छोटे अस्पतालों और डिस्पेंसरीज को ऑपरेशनल अखराजात के लिए 18 करोड़ 90 लाख रुपए जारी किए गए हैं। हाई प्रोफाइल केसेस की तफ्तीश जदीद तर्ज पर होगी। फोरेंसिक साइंस अथॉरिटी का 10 साल पुराने आलात बदलने का फैसला। सूबाई काबीना ने पहले मरहले के लिए 1 अरब रुपए की फंड्स की मंजूरी दे दी। दूसरे मरहले के लिए फंड्स की मंजूरी की दरख्वास्त काबीना को भिजवा दी गई है। वाल्टन रोड अपग्रेडेशन मंसूबा ताहाल नामुकम्मल। मेन रोड पर खोदा गया घड़ा सीबीडी के लिए इम्तिहान बन गया। वज़ीर आला को दी गई डेडलाइन भी गुजर गई। मंसूबा मुकम्मल ना हो सका। बेहंगम तामीराती काम के बायस ट्रैफिक की रवानी ज्यादा मुतासर होने लगी। पीएचए की शाबाश लेने के लिए फुर्तियां। माल रोड पर ग्रीन एरियाज के अपग्रेडेशन का काम कबल अज वक्त मुकम्मल। माल रोड पार्क टी हाउस वाली पार्क का काम 2 करोड़ 48 लाख से जायद का करवाया गया। जीपीओ चौक पर फाउंटेन प्लांटर पर 1 करोड़ 59 लाख से जायद लगा दिए गए। पीएचए ने कामों पर 7 करोड़ एडवांस लगा दिए हैं। नहम और दहम की दाखिला फीसों में 50% तक इजाफा। सैकड़ों उम्मीदवार दाखिला भिजवाने से महरूम, इम्तिहान नहीं दे सकेंगे। सदर प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के मुताबिक वज़ीर आला फीसों में इजाफा के बारे में मामले का नोटिस लें। लाहौर बोर्ड फिल-फौर दाखिला जमा करवाने की तारीख में तौसी करे। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन की वेबसाइट का लिंक डाउन। हज़ारों स्कूलों को सवालिया पर्चे प्रिंट करने में मुश्किलात का सामना। सवालिया पेपर्स डाउनलोड करने के लिए पैक ने टेक्निकल टीम तश्कील दे दी। पंजाब टीचर्स यूनियन के मुताबिक वेबसाइट बंद रही तो 9 दिसंबर को मिड टर्म इम्तिहानात का इनेकाद मुमकिन नहीं। यूटिलिटी स्टोर्स पर बुनियादी अशियाए ज़रूरिया की किल्लत बरकरार। आटे का नामो निशान तक नहीं। कई महीनों से घी और ऑयल भी नहीं मिल रहा। गरीब तबका परेशान। आटा, घी, ऑयल ही दस्तयाब नहीं तो घर में क्या लेकर जाएं, सार्फिन की दुहाई। शालीमार पार्क कहनानों में नसब फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल। नल के गायब, गंदगी के अंबार लग गए। मकीन दूर दराज से पानी लाने पर मजबूर। विंडसर पार्क इचरा का फिल्ट्रेशन प्लांट भी 3 साल से खराब। प्लांट पर लगे नलके और टायर्स भी टूट फूट का शिकार। 2 बरस के बाद रेगुलर डायरेक्टर कॉलेजेस की तायुनाती। लाहौर डिवीजन के लिए एहसन मुख्तार को डायरेक्टर कॉलेजेस लगा दिया गया। साहिवाल डिवीजन के लिए सैयदा अंदलीब डायरेक्टर कॉलेजेस होंगी। गुजरांवाला डिवीजन अमानुल्लाह राठौर। रावलपिंडी डिवीजन के लिए कनीज़ फातिमा डायरेक्टर कॉलेजेस होंगी। वज़ीर आला पंजाब ने नामों की मंजूरी दे दी।
محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کا ایڈہاکزم بڑھ گیا، انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ میں بھی سربراہ سے محروم، ڈی این پی ایچ کا عہدہ خالی، تعیناتی نہ ہو سکی، محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ تاحال ڈی این پی ایچ تعینات نہ کر سکا۔ پنجاب ہوٹا سمیت متعدد ٹیچنگ اسپتالوں کو پہلے ہی مستقل سربراہ نہیں ملے ہیں۔ ایف پی آر نے کورس کے لیے گریڈ 20 کے متعدد افسران کو نامزد کر دیا، ڈائریکٹر ویلیویشن لاہور منیزہ مجید کو نامزد کیا گیا، ڈائریکٹر پی سی اے سینٹرل لاہور عظمت طاہرہ، کلیکٹر کسٹمز اپیل لاہور سعدیہ منیب بھی کورس پر جائیں گی۔ کورس کا دورانیہ 13 جنوری سے 16 مئی تک ہوگا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا شہر بھر میں آپریشن، مختلف مقامات پر دیسی گھی، مکھن، دودھ، دہی، چیز کا معائنہ، ڈیری مصنوعات میں ملاوٹ مافیا کو لاکھوں کے جرمانے عائد کیے گئے، چیکنگ کے دوران 33 کو اصلاحی نوٹس جاری، 32 سیمپل لیبارٹری بھجوائے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے خلاف دہشت گردی دفعات کے مقدمات، اسلام آباد پولیس نے تفتیش کے لیے پنجاب پولیس سے مدد مانگ لی، تفتیش اور چالان مکمل کرنے کے لیے 1 ایس پی 10 ڈی ایس پیز مانگے گئے، آئی جی پنجاب کا ماہر تفتیشی ایس پیز ڈی ایس پیز فراہم کرنے کا حکم۔ پنجاب حکومت 130 ارب بچوں کی تعلیم پر خرچ کرے گی، آؤٹ سورسنگ سے 103 تحصیلوں میں صفائی نظام رائج کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت ازما بخاری کی پریس کانفرنس، بولیں کہ اگلا مرحلہ ٹیوب ویلز کو سولر پر منتقل کرنا ہے، چائنا سے واپسی پر اس کا بھی آغاز ہوگا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کی زیر صدارت اجلاس، ممبر کالونیز عبد الوحید ملک، ممبر ٹیکسز زمان بٹو، راشد کمال الرحمان کی شرکت۔ نبیل جاوید بولے کہ حکومت نے بورڈ آف ریونیو کی 8 نئی اسکیموں کی منظوری دی، سرکاری اراضی کے مکمل واجبات ادا کرنے کے بعد اراضی کی الاٹمنٹ کی منظوری۔ وزیر ٹرانسپورٹ کی زیر صدارت پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کا اجلاس، سیکریٹری ٹرانسپورٹ اینڈ میس ٹرانزٹ احمد جاوید قاضی کی شرکت۔ قذافی میٹرو بس اسٹیشن کو گرین انرجی پر منتقل کرنے کی تجویز پر پیش رفت کا جائزہ، لاہور میں ایکو فرینڈلی بسیں چلانے کے لیے تمام امور جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر صنعت و تجارت شافی حسین کی زیر صدارت اجلاس، پرائس کنٹرول کونسل نے نئی ایپلیٹ کمیٹی کی تشکیل کی منظوری دے دی، سیکریٹری زراعت اور سیکریٹری لائف سٹاک کمیٹی کے ممبرز ہوں گے۔ صوبائی وزیر بولے کہ حکومت عوام کو ریلیف کی فراہمی کے اقدامات جاری رکھے گی۔ چینی کمپنی کی ویسٹ ری سائیکلنگ کے لیے پلانٹ لگانے کی پیشکش، کمپنی کے وفد کی وزیر بلدیات ذیشان رفیق سے ملاقات، چائنیز بزنس کونسل کے صدر بھی شریک، ویسٹ سے عمارتی اینٹیں بنانے پر اپنی کمپنی کی مہارت سے آگاہ کیا۔ وزیر بلدیات نے کہا کہ چینی کمپنی کا منصوبہ آلودگی اور شور سے پاک ہوگا۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ کی زیر صدارت اہم اجلاس، تمام ڈپٹی کمشنرز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت، مائنورٹیز کارڈز کی تقسیم اور اجرا کے مراحل کا جائزہ لیا۔ 20 دسمبر کو وزیر اعلیٰ پنجاب کارڈز کا اجرا کریں گے، ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر کی عوامی مسائل کے لیے کھلی کچہری۔ کونسل جنرل ترکیہ کی سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال دفتر آمد، علی ارباز کو ترکش بینڈ کے ذریعے سلامی پیش۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ سے اہم ملاقات، ملکی سیاسی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال، علی ارباز نے فلاحی اقدامات کو بھی بے حد سراہا۔ میجر شبیر شریف شہید نشان حیدر کا 53واں یوم شہادت، میانی صاحب قبرستان میں پروقار تقریب، جی او سی لاہور میجر جنرل راؤ عمران سرتاج نے پھولوں کی چادر چڑھائی، پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی پیش کی، یونٹ کے غازیوں اور ہمشیرہ نے بھی قبر پر پھول چڑھائے، وزیر اعلیٰ کا خراج عقیدت۔ کمشنر لاہور زید بن مقصود کا ٹاؤن ہال کا دورہ، لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت ای چینجنگ کا جائزہ، تمام بوتھ کا دورہ اور سہولت اور انتظامات دیکھے، بولے ای چینجنگ کا مقصد شفافیت، کارکردگی میں بہتری لانا ہے، ترقیاتی کاموں کے معیار اور شفافیت قائم ہوگی۔
CCPO لاہور کی زیر صدارت اردر روم رواں سال اب تک پولیس ملازمین کی 2348 اپیلیں سنی گئی۔ 2161 پولیس ملازمین کی اپیلیں سنوائی کے لیے منظور، 82 اپیلیں مسترد، 105 ملازمین کی اپیلوں کو منظور کرتے ہوئے نوکری پر بحال کر دیا گیا۔ پولٹری ٹریڈرز، فارمرز اور سیلرز کے مسائل حل کرنے کا عزم، طارق جاوید کو پولٹری ٹریڈرز کمیٹی کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابو ذر شاد نے تقرری کی۔ ایوان صنعت و تجارت کی جانب سے نوٹیفکیشن جاری۔ پیف ایجوکیشن سپورٹس ایونٹس کے حوالے سے اجلاس، سیکریٹری سپورٹس پنجاب مظفر خان سیال نے صدارت کی۔ سپورٹس ایونٹ میں پنجاب کے 350 گرلز اینڈ بوائز کھلاڑی شریک ہوں گے۔ لیڈز لاء کالج کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس، شرکاء کی جانب سے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے۔ طلباء و طالبات کی جانب سے حمد و نعتیہ مقابلے ہوئے۔ کانفرنس میں CEO محمد یونس، پرنسپل رانا نعیم سرور کی خصوصی شرکت۔